show the failure of US policy, which he said. नाज़रीन, इसराइल और हमास के माबैन जंग ठंडी होने की बजाय गर्म होती जा रही है। एक ना खत्म होने वाली गुमसान की जंग बहुत आगे तक पहुंच चुकी है। अमरीकी बहरी बेड़ा भी समंदर के करीब पहुंच गया है। तो दूसरी तरफ मुत्तहिदा अरब अमारात ने अपनी फौजी हवाई अड्डे अमरीका के हवाले कर दिए हैं। मिस्र ने भी इसराइल के हुक्म पर गजा से राब्ते का वाहिद रास्ता बंद कर दिया है। कीमियाई बमों का इस्तेमाल किया जा रहा है। कोई इसराइली या फलस्तीनी नहीं मर रहा, बल्कि इंसान मर रहे हैं। इंसान खत्म हो रहे हैं और कुछ ममालिक तो इस जंग में बराह रास्त दखल अंदाजी करके ईंधन का काम कर रहे हैं। अमेरिकी सदर की जानिब से खतरनाक बयानात सामने आ रहे हैं, लेकिन अजीब इत्तफाक मुलाहिजा फरमाएं कि उनको मुंह तोड़ जवाब सिर्फ रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन ने दिया है। दोस्तों, आपको याद होगा कि खोजी टीवी ने सबसे पहले अपनी 8 अक्टूबर की वीडियो में बताया था कि हमास और इसराइल के इस जंग में रूस समेत दीगर ममालिक भी एंट्री मारेंगे। और आज देखें कि पुतिन भी इस जंग में कूद पड़े हैं। अमेरिकी सदर जो बाइडेन ने ऐलान किया है कि इस हवाले से कोई शक नहीं होना चाहिए, अमेरिका इसराइल की पुष्पनाही करता है और करता रहेगा। उन्होंने बयान दिया कि हम यहूदियों और इसराइल के साथ खड़े हैं। हमास पर हमले तब तक जारी रहेंगे जब तक मामलात हल नहीं हो जाते। जैसे ही उन्होंने कहा कि इसराइल यहूदियों का है और इसराइल को हमास के खिलाफ हमले करने का हक हासिल है, तो रूसी सदर भी मैदान में आए और अमेरिका को ऐसा ताबड़तोड़ जवाब दिया कि दुनिया भी हैरान रह गई। सदर जो बाइडेन को जवाब देते हुए कहा कि इसराइल फलस्तीनियों का है और उनको अपने दिफा का हक हासिल है। उनका कहना था कि फलस्तीनी अपनी सरजमीन पर रहते हैं, इन्हें अपनी आज़ाद रियासत के क़याम का हक हासिल है। इसराइल की जानिब से फलस्तीनियों को मिस्र छोड़ने का मुतालबा अमन के लिए नुकसानदेह साबित होगा। फलस्तीनी जिस सरजमीन पर रहते हैं वो तारीखी तौर पर उनकी अपनी सरजमीन है। उनका कहना था कि फलस्तीनियों को अपनी एक आज़ाद रियासत के क़याम का हक है। फलस्तीनी रियासत के क़याम जैसे मसाइल को हल किए बगैर तनाज़े हल नहीं हो सकते। उन्होंने हतमी हल बताते हुए कहा कि इसराइल की आबादकारी की पॉलिसी मशरिक़ वस्ता में तशद्दुद भड़काने की एक बड़ी वजह है। उन्होंने इस बात का भी इकरार किया कि अमेरिका की पॉलिसियाँ मशरिक़ वस्ता में नाकाम हो चुकी हैं और इन पॉलिसियों के तहत फ़लस्तीनी अवाम की तवक्कुआत का ख्याल नहीं रखा गया। दोस्तों, इन बयानात से तो ये वाज़े हो रहा है कि अब अमेरिका समेत दीगर बड़े ममालिक इस जंग में कूदने को तैयार हैं। और अगर इनकी बात पर तवज्जो न दी गई और वो दिन दूर नहीं जब ये तमाम ममालिक फ़लस्तीन और इसराइल के मसले पर एक दूसरे से गुत्थम गुत्था होंगे। दूसरी तरफ हम कुछ ममालिक को देख रहे हैं जिनमें मुत्तहिदा अरब अमारात ने अपने एयर बेसिस बाकायदा तौर पर अमेरिका के हवाले कर दिए हैं। इन एयर बेसिस पर अमेरिकी फाइटर जेट्स पहुंचा दिए गए हैं जो किसी भी वक्त इसराइल के दिफा के लिए हमास से लड़ने के लिए भेजे जा सकते हैं। इसी तरह आप इस वीडियो में खुद देख सकते हैं कि ये मिस्र और गजा के माबैन राब्ते का वाहिद रास्ता था जहां से टैंकर वापस जा रहे हैं। आलमी मीडिया का दावा है कि इसराइल ने मिस्र को हुक्म दिया कि वो ये रास्ते बंद कर दे और यहाँ से अपनी तमाम तर सरगर्मियां खत्म कर दे। फौरी तौर पर टैंकर्स वगैरह वापस कर दिए और ये इमदादी ट्रक और टैंकर यहाँ से इसलिए हटा दिए गए कि इसराइल का हुक्म था। और दूसरी तरफ एक इसराइल है जो अपनी हिमायत में दीगर मुसलमान ममालिक समेत दीगर मगरबी ममालिक को राजी कर रहा है। इस रजामंदी के लिए इसराइल मुख्तलिफ तरीके इस्तेमाल कर रहा है। पहले इसराइली चैनल I-24 ने मुतअद्दिद बच्चों की हलाकत की झूठी खबर दी। इसके बाद अमरीकी सदर ने भी इस बयान को आगे बढ़ावा दिया और कहा कि हमास ने बच्चों पर जुल्म ढाए हैं। लेकिन आज हम खोजी टीवी के प्लेटफॉर्म से ये फैक्ट चेक आपके सामने रख रहे हैं कि किस तरह खुद व्हाइट हाउस ने अपने ही सदर के बयान को झुटलाया। दोस्तों, किस्सा कुछ यूं है कि हमास इसराइल जंग में फेक न्यूज का राज है, जिसमें अमेरिकी सदर जो बाइडेन ने भी इसराइल के दिफा के लिए फेक न्यूज का सहारा लिया था। मुख्तलिफ तरीकों से दोनों जानिब से झूठी खबरें और तस्वीरें नशर और शाया की जा रही हैं। जो बाइडेन ने हमास की जानिब से 40 के करीब बच्चों को मारने की गलत खबर को दोहराते हुए कहा था कि कभी सोचा भी नहीं था कि दहशतगर्दों की जानिब से बच्चों के साथ ऐसा जुल्म होगा। ताहम व्हाइट हाउस ने अमेरिकी सदर के इस बयान की फौरी तौर पर तरदीद कर दी और वाजे किया कि सदर बाइडेन और दीगर अमेरिकी हुक्काम ने इस बात की आज़ादाना तौर पर तस्दीक नहीं की है। हमास के दहशतगर्दों ने इसराइली बच्चों पर जुल्म नहीं किए। व्हाइट हाउस ने कहा कि सदर बाइडेन का बयान इसराइली सदर के तर्जुमान के दावों और इसराइली मीडिया रिपोर्ट्स की बुनियाद पर था। दूसरी जानिब लेबनानी मीडिया ने हमास के हाथों 40 इसराइली बच्चों पर जुल्म करने की खबर को प्रोपेगेंडा करार दे दिया।
اور پھر بعد میں یہ تصدیق اسرائیلی میڈیا نے بعد نخواستہ شائع کی کہ یہ بچے اسرائیلی افواج کی جانب سے مارے گئے تھے، اور جس رپورٹر نے بھی یہ جھوٹی خبر دی انہیں بھی سوشل میڈیا پر سخت تنقید کا سامنا ہے۔ دوستو یہاں پر ایک اور فیکٹ چیک بھی کرتے جائیں کہ اسرائیل نہ صرف جھوٹے دعوے کر رہا ہے بلکہ بچوں کے حوالے سے کچھ ایسی تصاویر بھی شائع کر رہا ہے جس کا سرے سے وجود ہی نہیں۔ کچھ تصاویر صحافیوں نے خود جدید ٹیکنالوجی کی مدد سے چیک کیے تو معلوم ہوا کہ وہ تصویر مصنوعی ذہانت سے بنائے گئے، یعنی AI کا سہارا لیا گیا، اور ان کا زمینی حقائق سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ ناظرین، جنگ تو دونوں جانب ہو رہی ہے اور دونوں جانب ہی انسانوں کو مارا جا رہا ہے، اور بچے تو پھر سارے معصوم ہوتے ہیں، لیکن امریکہ ہے کہ اس کے لیے صرف اسرائیلی بچے معصوم ہیں، باقی فلسطینیوں کے حوالے سے وہ ہمیشہ خاموش رہا ہے۔ ایک امریکی سینیٹر تو اس جنگ کو مذہبی جنگ قرار دے رہے ہیں اور اسے مذہبی فریضہ بتاتے ہوئے حماس کو ختم کرنے کا دعویٰ کر رہے ہیں۔ We're in a religious war here. I am with Israel. Do whatever the hell you have to do to defend yourself. Level the place. وہیں پر اسرائیلی وزیر اعظم نتن یاہو کی ایک ایسی وزیر جس نے ہمیشہ ان معاملات کے حوالے سے زہر اگلا تھا، انہوں نے استعفیٰ دیا ہے اور بتایا کہ وہ اس جنگ سے مزید تنگ آ گئی ہیں۔ ماہرین کا خیال ہے کہ ایسے کئی وزراء ہیں جو استعفیٰ دینا چاہتے ہیں۔ اسرائیلی میڈیا تو یہ بھی رپورٹ کر رہا ہے کہ ہر 5 میں سے 4 اسرائیلی یہودی یہ سمجھتے ہیں کہ موجودہ حکومت اور وزیر اعظم نتن یاہو ان تمام مسائل کی جڑ ہیں اور انہی کی وجہ سے یہودیوں کی نسل کشی ہو رہی ہے۔ میاش شرام شہر یروشلم کا وہ علاقہ ہے جہاں یہودی بھی آباد ہیں۔ وہاں ایک عمارت پر فلسطین کا جھنڈا لہرا رہا تھا۔ اسرائیلی پولیس نے زبردستی حکم دیا کہ اس جھنڈے کو اتار دیا جائے، لیکن یقین جانے خود یہودیوں نے مزاحمت شروع کر دی اور پولیس سے جھڑپ میں مبتلا ہو گئے۔ کسی نے جھنڈا اتارنے کا حکم نہ مانا اور پولیس سے لڑتے رہے۔ آپ اس ویڈیو میں خود دیکھ سکتے ہیں کہ اسرائیلی پولیس جھنڈا اتارنے کی کوشش کر رہے ہیں، جبکہ یہودی پولیس کے خلاف ہزاروں کی تعداد میں مزاحمت کر رہے ہیں۔ ناظرین، اب تک طوفان الاقصی آپریشن میں فلسطینی شہداء کی تعداد 1100 سے تجاوز کر گئی ہے اور اسرائیل میں بھی کئی لوگ مارے جا چکے ہیں۔ فلسطینیوں کی کارروائی میں 1300 یہودی ہلاک اور 3000 کے قریب زخمی ہیں۔ اس وقت بجلی کی فراہمی معطل ہے، لوگ بھوک اور پیاس سے مر رہے ہیں، کہیں بھی پانی نہیں مل رہا۔ اسرائیلی حکومت نے اعلان کیا کہ تمام لوگ غزہ خالی کر دیں، عام شہری ہمارے دشمن نہیں ہیں۔ حماس نے جواب دیتے ہوئے کہا کہ کوئی بھی شہر نہ چھوڑے، ہم سب کچھ دیکھ رہے ہیں۔ ہسپتال کے عملے نے شہر چھوڑنے سے یہ کہہ کر انکار کر دیا کہ یہ سب ہمارے لوگ ہیں اور ہم اپنے لوگوں کو اس مصیبت میں اکیلا نہیں چھوڑ سکتے۔ دوستو، حالات اس نہج پر پہنچ چکے ہیں کہ اسرائیل چونکہ جدید اسلحے سے لیس ملک ہے تو انہوں نے خطرناک ترین اسلحے کا استعمال بھی شروع کر دیا ہے۔ اسرائیلی جنگی طیاروں نے غزہ پر فاسفورس کے بم گرائے اور پھر بڑے پیمانے پر کیمیائی دھماکے کیے۔ یہ لڑاکا طیارے کل صبح الکرامہ، التوام، العمودی اور السلاطینی علاقوں اور دریا نامی شہرہ پر پہنچے اور وہاں کیمیائی حملے کیے۔ ان بموں کے نتیجے میں لڑاکا طیاروں نے اب تک 22,639 سے زیادہ رہائشی مکانات منہدم کیے۔ اس بات کی تصدیق خود ہیومن رائٹس نے بھی کی اور کہا کہ اسرائیل کی جانب سے کیمیائی بموں کا استعمال غیر قانونی ہے اور اس سے نہ ختم ہونے والا نقصان پہنچ سکتا ہے، لہٰذا یہ سلسلہ بند کر دیا جائے۔ دوستو، اس حوالے سے جواب میں حماس نے دوسرے پار رہائشی عمارتوں کو بھی نشانہ بنایا جہاں اسرائیلی فوج کے اہلکار موجود تھے۔ اب تک ایسے حملوں میں اقوام متحدہ امدادی ایجنسی کے 12 کارکن ہلاک ہو چکے ہیں، صحافی بھی مارے جا چکے ہیں۔ خود صحافی کیمرے پر آ کر رو رہے ہیں کہ وہ یہ لوگ تھے جو سٹوری ڈھونڈنے کے لیے نکلے تھے، لیکن آج یہ خود سٹوری بن گئے ہیں۔ بند کر دیں یہ سب، مزید برداشت نہیں ہوتا۔ اب حالات یہ ہو گئے ہیں کہ غزہ شہر کے مرکزی اسپتال میں جنریٹرز کے لیے صرف 4 دن کا ایندھن بچا ہے۔ ہلال احمر کے ترجمان کا کہنا ہے کہ غزہ میں بجلی کی کمی کے باعث ہسپتالوں میں بجلی کی فراہمی معطل ہے۔ غزہ کی پٹی کے واحد بجلی گھر نے ایندھن کی قلت کی وجہ سے گزشتہ روز کام کرنا بند کر دیا تھا۔ اس جنگ میں دونوں جانب سے معصوم انسانوں کے خلاف ظالمانہ اور غیر انسانی اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ غیر انسانی اقدامات کرتے ہوئے تمام گزرگاہوں کو بند کر دیا گیا ہے۔ اسی طرح فرانس میں جب صدر میکرون نے لوگوں کو فلسطین کے حق میں ریلی نکالنے سے منع کیا تو ہزاروں کی تعداد میں لوگ نکل آئے اور فلسطین کے حق میں نعرے بازی کی۔ دوستو، تاریخ میں نقش ہے کہ جب روم جل رہا تھا تو اس کا بادشاہ نیرو بانسری بجا رہا تھا، اور جب بغداد جل رہا تھا تو یہ بحث چل رہی تھی کہ کوا حلال ہے یا حرام۔ آج بھی جب فلسطین اور اسرائیل میں انسان مارے جا رہے ہیں تو یہ آوازیں آ رہی ہیں کہ کون کس کے ساتھ ہے اور کون زیادہ طاقتور۔ خدا را اس بحث سے نکلیں، یہ دیکھیں کہ انسان ہی قتل ہو رہے ہیں، جی ہماری طرح کے انسان مارے جا رہے ہیں۔ دوستو، افسوس یہ ہے کہ اتنے دن گزر جانے کے باوجود بھی کوئی ملک اس جنگ کا حل نہیں دے رہا۔ سعودی عرب اگر آتا ہے تو اپنی سائڈ پر دوستی بڑھا جاتا ہے۔ ایران بھی اس آگ میں ایندھن کا کام کر رہا ہے۔
امریکہ جس کی اہمیت بہت زیادہ ہے لیکن وہ بھی اس مسئلے کو حل نہیں کر رہا. انسان تو بلا شبہ دونوں جانب مر رہے ہیں، لیکن جس امریکہ کو مصلحت سے کام لینا چاہیے اور معاملہ حل کروانا چاہیے وہ نہیں کر رہا. امریکہ اور دیگر ممالک سمیت اقوام متحدہ کو فوری طور پر اس جنگ میں آخر تمام مسائل حل کرنے چاہیے تاکہ انسانیت سوز واقعات تھم سکیں اور امن قائم ہو سکے. اور آخر میں ہمیشہ کی طرح دعا ہے کہ خدائے رب جلیل معصوم انسانوں کی حفاظت فرمائے اور مسجد الاقصی کی حفاظت فرمائے. آمین ثم آمین.